बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। अच्छा नाजरीन, मैं हमेशा पुलिस की फेवर करता हूँ और आपको पता है पुलिस डिपार्टमेंट में इतने साल गुजारे, लेकिन जहाँ जहाँ पुलिस के मुलाजमीन कुछ ऐसा काम करते हैं जिससे उनकी फिरौनियत सामने आती है और जिस तरह रौनक के साथ वो काम करते हैं और जुल्म व बर्बरियत करते हैं और वो भी अपने ही महकमे के कुछ लोगों के साथ, तो फिर बड़ा दिल दुखता है। लोगों के साथ भी उन्हें नहीं करना चाहिए, अवाम के साथ भी नहीं करना चाहिए और अपने मुलाजमीन के साथ तो बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। ऐसा ही मैं आज आपको एक वाक़या सुनाता हूँ। पहले आप ये वीडियोस देखें। ये एक मियाँ बीवी हैं, लियाकत अली और उसकी बीवी है। शेखोपुरा से इनका ताल्लुक़ है, सदर शेखोपुरा थाना इन्हें लगता है और वहाँ के ये रहने वाले हैं। ये आप इनकी वीडियो सुन लें, वो क्या कह रहे हैं, उसके बाद मैं आपसे बात करता हूँ। मैं लियाकत वाला बोलना पाया, कोट रंजीत का पिंड का मैं रहसी, जिला शेखपुरा। साडा मकान कोट रंजीत पिंड दे विच है। आमर महबूब और अजीम आमर दा सौहरा, इन्हां दोवां ने मिल के साडे मकान दे उत्ते नजायज़ कब्जा किया। उस टाइम ते ये थाना सदर शेखपुरा SHO लगा सी आमर महबूब। इन्हें मिल के कब्जा किया। पहले इस तो मेरे बेटे के झूठा इन्हें परचा दे के उन्होंने अंदर जेल भजवाया। भजा के उस तो बाद इन्होंने कब्जा किया मकान के उत्ते। मेरिया बेटियां बीवियां मारिया, मरचा पाइया, उन्होंने कट्टिया कुटिया बड़ा। जो समान घर का घरेलू कनक मुंजी हर शह लै गए। वो 3 घंटे असी कालां 1-5 के उत्ते करते रहे हैं, साड़ी कोई पुलिस वाला नहीं आया। बिल्कुल अगर पुलिस वाला आ जाता साडा इन्ना नुकसान नहीं सी होना। ये सारा जो कुछ आंबर की वजह तो पुलिस नहीं आई साडे थाने सदर उस SHO लगा सी। असी उस तो बाद परचा साडा चलो हो गया। DPO दफ्तर भी गए हैं, साड़ी उत्थे भी सुनवाई नहीं। RPO दफ्तर भी गए हैं। 8 महीने हो गए ने सानू रोलदे, घरों बेकार हाँ असी। जवान मेरिया बच्चियां ने, बीवियां, घरों बेकार होए फिरने, साड़ी सुनवाई नहीं हुई। अज जी अगे मेरी दरखास्त अपील आ कि मैनू इंसाफ मिले। वाले साढ़े नाल बहुत जुल्म होया। थाना सदर शेखोपुरा आमर SHO महबूब साहब ने अपने सहुरे के नाल मिल के साढ़े नाल सारा कुछ कराया। साढ़े घर से नजायज़ कब्जा किया है। इस वाक़े तो पहले उन्हें साढ़े बेटियां झूठे मुकदमे च फसा के उन्होंने जेल करवा दी। फिर साढ़े मारिया कुटिया, साड़ी अखां च मिर्चां पाइयां, साड़ी हर चीज़ ही लुट पुट के लै गए। मूंजी कनक चावल वगैरह वगैरह, पैसे भी। साढ़े नाल इन्ना जुल्म होया। साड़ी बस इहो दरखास्त है IG पंजाब साहब नूं कि साढ़े नाल इंसाफ किया जाए। नाजरीन, आपने लियाकत अली और उसकी बीवी की बात सुनी। अब मैं आपको मुख्तसरन ज़िक्र कर दूं कि ये हुआ क्या था। लियाकत अली और शफाकत अली 2 भाई थे जी, और इनका होता ये है कि दोनों भाई इकट्ठे रहते हैं। और उसके बाद उसकी शादी की, इसने ख़ुद शादी की, लियाकत अली ने अपने छोटे भाई शफाकत अली की, और उसकी बीवी जो सनम है उसके साथ वो रहता था। ये इकट्ठे घर में रहते थे। और उसके बाद होता ये है कि सनम का किसी के साथ मुआशका शुरू हो जाता है और वो अपने खामंद को कत्ल कर देती है आशना के लिए। अब कत्ल ट्रेस हो जाता है और सनम और 2 लोग उसमें, उसका आशना और एक और शख्स जो उसका गला दबा के उसके गले में अजारबंद से या एक दुपट्टे से मेरे ख्याल में उनका फंदा डाल के उसे मारते हैं, वो भी बरामद हो जाता है और सनम इसमें चलान हो जाती है। अब नाजरीन, इसमें एक गवाह है मोहम्मद अजीम वल्द जमील, वो इनका जानने वाला होता है और उसकी गवाही रखी जाती है। अब जब गवाही शुरू होती है, ट्रायल शुरू होता है 302 के केस का, तो मोहम्मद अजीम जो है वो साजबाज कर लेता है सनम के साथ जी, और उससे वो उसके बदले वो घर जो शफाकत अली का होता है, लेकिन शफाकत अली अपने भाई लियाकत अली को बेच चुका होता है, उसके वो अपने नाम करा लेता है और उसको बरी करा देता है, अपनी गवाही से मुकर जाता है। सनम बाहर आती है, उसके बच्चे भी हैं, तो उन्होंने ये मकान जो है ये मोहम्मद अजीम को दे दिया। अब मोहम्मद अजीम के एक दामाद हैं जी, आमिर महबूब सब इंस्पेक्टर, वो SHO थाना सदर शेखोपुरा होते हैं जी। ये बात है जी 2022 की 11वें महीने की। अब
اس پہ قبضہ کرنے کی کوشش کراتے ہیں ایس ایچ او صاحب جو ہیں اپنے سسر محمد عظیم کو، اور قبضہ نہیں ہوتا، لیکن ان کے گھر پہ جو قبضے کرنے کی نیت سے حملہ ہوتا ہے اسی کا پرچہ لیاقت اور ان کے بچوں کے خلاف دے دیا جاتا ہے۔ اب لیاقت اور اس کے بچے جو ہیں وہ اٹھا لیے جاتے ہیں، پولیس گرفتار کر لیتی ہے، لیاقت شاید کہیں بھاگ جاتا ہے، اس کے بچے سارے گرفتار ہو کے جیل چلے جاتے ہیں۔ اب انہیں موقع مل جاتا ہے صرف 10-12 دن بعد، 28 تاریخ کو 28/11 کو دوبارہ حملہ کرتے ہیں یہ لیاقت علی کے گھر پہ قبضے کے لیے، اور وہاں قبضہ بھی کر لیتے ہیں، اس کی بیوی بچوں کو مارتے ہیں، انہیں ننگا کرتے ہیں، ان کی آنکھوں میں مرچیں ڈالتے ہیں، عورتیں اور بہت سے 40-50 لوگ آ کے حملہ کرتے ہیں اور گھر پہ قبضہ ہو جاتا ہے۔ اس پہ لیاقت علی درخواست دیتا ہے جی متعلقہ تھانے کو، ایک پرچہ اس کے خلاف ہوتا ہے۔ اب وہ اپنے گھر پہ جو قبضہ ہوا اس کا پرچہ کرانے کے لیے درخواست دیتا ہے تو اس کا مقدمہ درج نہیں ہوتا، کیونکہ اس مقدمے میں وہ عامر محبوب جو سب انسپیکٹر ہے اس کو نامزد کرتا ہے۔ اب عامر محبوب کیونکہ وہاں کا رہائشی ہے، وہیں ایس ایچ او لگا ہوا ہے، اور پولیٹیکلی اس کو بہت زیادہ سٹرانگ، اس کے پیچھے بیک پہ کچھ ایم این اے صاحبان ہیں، کوئی ایم پی اے صاحبان ہیں شیخو پورہ کے، تو ہوتا کچھ یوں ہے جی کہ عامر محبوب مقدمے میں اس کا نام نہیں آتا، البتہ اس کے سسر کا نام بعد میں آتا ہے جو تتمہ بیان میں لکھا جاتا ہے۔ تتمہ بیان میں عامر محبوب کا نام بھی لکھاتے ہیں، لیکن تفتیش میں ان کو بے گناہ قرار دیا جاتا ہے۔ اب لیاقت علی آر پی او صاحب کے پاس پیش ہوتا ہے، آر پی شیخو پورہ کے پاس، اور ریکویسٹ کرتا ہے کہ جناب میرے ساتھ ظلم ہوا ہے، اور میں بھی ایک دفعہ اس کے ساتھ جاتا ہوں، کیونکہ اس کا لیاقت علی کا جو ایک عزیز ہے وہ پولیس میں کانسٹیبل ہے، جس کی وجہ سے میں گیا جی۔ وہاں جا کے آر پی او صاحب نے مہربانی کی اور انہوں نے یہ جو انکوائری ہے وہ مارک کر دی ایس ایس پی آر آئی بی کو۔ اب ایس ایس پی آر آئی بی سنتے ہیں 6 ماہ تک سنتے ہیں اور اسے گناہگار قرار دیتے ہیں عامر محبوب کو۔ اب مزے کی بات یہ ہے کہ ان دنوں عامر محبوب صاحب جو ہیں وہ ریڈر ڈی پی او لگے ہوتے ہیں اور وہ اثر انداز ہوتے ہیں تفتیش پہ، ہر چیز پہ، اور اس کے بعد کمال ہے کہ اتنی کمپلینٹ کے باوجود اور ایس ایس پی آر آئی بی کے لکھنے کے باوجود کہ وہ گناہ گار ہے، اس کو پھر ایس ایچ او تھانہ صدر شیخو پورہ لگا دیا جاتا ہے۔ کمپلینٹ ہوتی ہے، شور مچتا ہے، لیکن وہ پھر اپنی مرضی سے وہ کہتا ہے جی میں نے ٹرانسفر کرا لیا۔ اب ناظرین، جو اصل بات میں آپ سے گزارش کرنا چاہ رہا ہوں، آپ دیکھ لیں کہ یہ ہمارا سسٹم ہے۔ ایک ایس ایچ او اپنے سسر کو ایک گھر پہ قبضہ کراتا ہے، کوئی اس کا کچھ نہیں کر سکتا، اس کا نام ایف آئی آر میں آتا ہے، تتمہ بیان میں آتا ہے، کوئی اس کا کچھ نہیں کر سکتا۔ انکوائری میں وہ گناہگار قرار دیا جاتا ہے، کوئی اس کا کچھ نہیں کر سکتا۔ ایون آر پی او، ایس ایس پی آر آئی بی، ڈی پی او، یہ سب ان کے ہاتھ کھڑے ہو گئے جی، اور وہ سٹرانگ ہے ایک ایس ایچ او، کیونکہ اس کے پیچھے ایک بہت تگڑے ایم این اے کی سفارش، اور اب بھی وہ ایس ایچ او لگ رہا ہے۔ لیاقت علی کا سارا سامان، لاکھوں روپے کا سامان، اس کی گندم، اس کے زیورات، اس کی چیزیں جو جس وقت گھر پہ قبضہ کیا گیا وہ موجود ہیں، اور قسم دینے کو کوئی تیار نہیں ہے۔ لیاقت علی بار بار جاتا ہے اور اب ایس ایچ او سے تھریٹ کر رہا ہے کہ تم یہ مقدمہ میرے خلاف جو ہوا ہے واپس لو، پھر تمہیں یہ چیزیں ملیں گی۔ اب دیکھیں لیاقت علی کو میرے اس ولاگ کے بعد بھی انصاف ملتا ہے نہیں ملتا، مجھے تو نہیں لگتا، کیونکہ اتنا سٹرانگ وہ ایس ایچ او ہے۔ ہو سکتا ہے یہ گورنمنٹ چینج ہو جائے، نگران گورنمنٹ آ جائے تو کچھ ہو جائے، لیکن میری پھر ریکویسٹ ہے انسپیکٹر جنرل آف پولیس سے، آپ اس کی انکوائری کرائیں کہ کیا ایس ایچ اوز اتنے پاورفل ہیں کہ وہ گھروں کے قبضے کرائیں، وہ بھی اپنے سسر کو۔ اور ہمارے وقت میں تو آئی جی صاحب ایسا کبھی نہیں ہوتا تھا، یہ اب ہونا شروع ہوا ہے۔ کوئی کسی کو پوچھتا نہیں، کوئی جو مرضی کر رہا ہے اس وقت، کرپشن کا بازار گرم ہے، جو مرضی کر لیں آپ، جس کو قبضے کرا دیں، جس کو چاہے آپ اندر ڈال دیں، جس کو چاہے شناخت پریڈ میں ڈال دیں، کوئی پرسان حال نہیں سر۔ اس کی انکوائری کریں، اور اگر لیاقت علی اس میں صحیح ہے تو اس کو اس کا حق ملنا چاہیے، اور جو عامر محبوب ایس ایچ او صاحب ہیں، سب انسپیکٹر، ان کو اس کی سزا ملنی چاہیے۔ بہت بہت شکریہ۔